بارش کو برسے بڑا عرصہ گزر گیا، مگر شہر کے گلی محلوں میں بارشوں کا پانی تاحال نہیں نکالا جا سکا۔ بارشوں کے پانی کی وجہ سے شہر میں مچھروں کی جلغار پیدا ہونے کی وجہ سے شہری پریشان ہیں، تو دوسری جانب میونسپل کمیٹی کی جانب سے شہر کے گھروں گلی محلوں سے بارشوں کا پانی نکالنے کے لیے اقدامات نہیں کیے جا رہے ہیں۔ وش نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے شہریوں کا کہنا تھا، یہ جو کو ہے مزہ ہسکاری چیپ کوڑ ہڑی ہوا مجھے پانی کون نکتو ہے، ہے مجھا بچڑا بیمار مچھروں سے تھیا ہیں، ادا مجھے سہارو کوئی نہ ہے، آخر میں مجبور تھی مجھے ویڈیا کو سہارو آ ماں غریب بھائرن کے چوں دم بیو کو مجھے سہارو کوئی کون ہے کو آخر ماں مجبور تھی آخر ماں میڈیا میں مجھا سہارا ہو تا بھائر ہو ادا ہو اگر مجھے تا ڈسو چاہے تو چیف آفیسر ماں تھا جو پانی گڈھی آیا ہوں مجھے ہے پانی تھا ڈسو مجھو ہے گھر ڈسو کچھ بھی ماں کے کون کو نہ پانی گڈھی ڈنو تھن نہ ماں کے کچھ ڈنو تھن کوڑ ہنی آخر ماں کے وڑھیا مس ایکڑو کھٹ وہ ڈئی تھا بھی وہ اد گڈھل آ بھلے اچھی ڈیکھارا ویڈیو میں ماں کے وہ ڈئی آخر ان سا تحصیلدار سا ماں جو فوٹو گڈھی بھائی ڈپٹی کمیشن فنڈ نہیں دے رہے، میرے گھر میں پانی آیا ہوا ہے کوئی پوچھنے نہیں آ رہے ہیں، گھر گر گیا ہے، بچے بیمار ہیں، میں خود بیمار ہوں، کچھ تو کرو نا، اتنا نہیں کرتا ہے کچھ، آ کر دیکھو صحیح نا میرے پاس پانی کس نے بھی نہیں نکالا، میرا دوسرے لوگوں کو نکال رہے ہیں، اس سے پاسے والوں کو وڈروں کو نکال رہے ہیں، میرے کوئی بھی نہیں نکالنے آ رہے، سارے بیماری میں پڑے ہوئے، ابھی میں کیا کر سکتا ہوں، میں چلا رہا ہوں رشکا، وہ بھی دوسرے کا اپنا نہیں ہے، بس مجھے آوے دیکھیں کچھ جو ہوتا ہے حق دے میں۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ شہر سے بارشوں کا پانی فوری نکال کر ہمیں پریشانی سے بچایا جائے تاکہ ہم خوشی خوشی اپنے گھروں میں رہ سکیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سردار بنگلزئی، وش نیوز، سوبت پور۔